السلام علیکم. ہلو السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. الحمدللہ ڈاکٹر صاحب میرا کوئی سوال نہیں ہے, میں کراچی سے بول رہا ہوں. جی فرمائیں. بیسیکلی میں صرف ایک تو آپ یہ مبارک کہنا چاہ رہا تھا آپ کو, آپ کے تمام جو علماء بیٹھے ہوئے ان کو میری طرف سے, آپ کو آپ کی پوری ٹیم کو یار بھائی بہت بہت ہی مبارک ہو. ایک تو آپ نے پوری ماشاء اللہ ٹرانسمیشن جس طرح سے پلان کی, آرگنائز کی, اس کا پورا ایگزیکیوشن جو تھا وہ بہت ہی شاندار تھا. اوور آل آپ کے سیٹس, آپ کی پوری پروڈکشن ٹیم کی کاوشیں, ساتھ ساتھ بیک اینڈ پہ جو بیٹھے ہوئے آپ کے لوگ ہیں کال سینٹرز میں, جس طرح جس کرٹیس طریقے سے انہوں نے کالس کو لیا, ریسیو کیا اور ہمیں ہیلپ آؤٹ کیا آپ سے کمیونیکیٹ کرنے میں, میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا, اے آر وائی کا, پوری ٹیم کو. مجھے امید ہے کہ آپ کا ایڈیشن ان شاء اللہ اے آر وائی میں اور پھر کیو ٹی وی میں لازمی ایسی جدت اور ایسی بہتری پیدا کرے گا کہ آلریڈی کیو ٹی وی تو ویسے اسٹیبلشڈ ہے, لیکن بس تھوڑا سا بریف میری ایڈوائز یہ ہے کہ کیو ٹی وی اور اس کے حوالے سے کہ آپ جس طرح آپ کے آنے کے بعد میں امید کروں گا کہ وہاں جو تھوڑی سی ٹیکنیکل فیسلٹیز ہیں, جو پروڈکشن کی کوالٹی ہے, ہم ہوپ فل کہ وہ بھی تھوڑی سی اس میں کچھ نہ کچھ اللہ نے چاہا تو اور بہتری آئے گی انشاءاللہ میرے بھائی انشاءاللہ. آپ اللہ سے امید رکھیے. میں بہت شکر گزار ہوں علامہ لیاقت حسین ازہری صاحب آپ کا اور مفتی عبد الحمید ربانی صاحب آپ کا, آپ دونوں شخصیات تشریف لائیں. سب آخر کے اندر جو ہے رمضان چونکہ مکمل ہو گیا تو پورے رمضان کی ٹرانسمیشن کی مبارکباد تو سب لوگ دے رہے ہیں ماشاء اللہ, اور خاص طور پر آپ کی ٹیم کے حوالے سے بھی جی کہ ٹیم بھی اللہ کی نعمت ہوتی ہے. بے شک, بے شک. ان سارے آپ کے ساتھیوں نے, عبدالوہاب بھائی نے, علی امام نے, حمود نے, جتنے اور ساتھی ہیں سب بہت اچھا کوآرڈینیشن کیا, علماء سے بہت اچھا ایک ربط رکھا. اور دوسرا سب سے بڑی جو چیز شب توبہ تھی, اس کے اندر جو مختلف ورائٹیز رکھی ہیں آپ نے اور ہر ٹیسٹ کو, ہر ذوق کو آپ نے ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس رات کو لوگوں کو دیا, وہ ایک بڑا عظیم کارنامہ تھا جس کو پوری دنیا میں کروڑوں لوگوں نے دیکھا اور لوگوں کے آنسو نکل رہے تھے, دعا کر رہے تھے. اس پر میں آپ کو بہت مبارک بڑی مہربانی, بہت عنایت. علماء کی دعائیں, علماء کا ساتھ, علماء کا پیار, یہی زندگی کا سرمایہ ہے. ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. علماء کی جب تک یہ محبت اور پیار برقرار ہے, اور جس کے ساتھ علماء ہیں یاد رکھیے کہ اس کے ساتھ پروردگار کی رضا ہے, کیونکہ علماء انبیاء کے وارث ہیں. تو میں سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, اپنے جو اس وقت موجود ہیں یعنی جو حاضر علماء ہیں, علامہ لیاقت حسین ازہری صاحب اور مفتی عبد الحمید ربانی صاحب, اور جو اس وقت موجود نہیں ہیں ہمارے علماء کرام جو تشریف لائے, ان سب کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جن کی وجہ سے عالم اور عالم کو ایک پذیرائی ملی. اور ایک نیا پروگرام جو کہ عالم آن لائن کے بعد شروع ہوا تھا, اور یہ ایک چیلنج بھی تھا کہ ایک ایسا پروگرام اپنی ہی تخلیق کے پیچھے پڑا ہوا ہے جو ہم نے ہی اس کو تخلیق کیا تھا, اور عالم آن لائن کے بعد عالم اور عالم شروع ہوا. اللہ تعالیٰ نے اسے اتنا زیادہ ماشاء اللہ پذیرائی بخشی کہ بس جو اس کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے پروردگار کا وہ کم ہے. میں ان سب کا بھی بہت ممنون ہوں, بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے میری غلطیوں کی نشاندہی کی اور مجھے اس قابل بنایا کہ میں اپنی غلطیوں کا اعتراف کر سکوں, میں اپنی خطاؤں کا اظہار کر سکوں. لہٰذا اس ٹرانسمیشن کے دوران بھی اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو, کوئی خطا ہو گئی ہو, کوئی کمی رہ گئی ہو, کیونکہ انسان کمیوں کا مجموعہ ہے, وہ مکمل نہیں ہے. مکمل تو بس ایک ہی ہستی ہے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. باقی ہم سب میں خامیاں ہیں, ہم سب میں نقص ہیں, ہم سب میں خرابیاں ہیں. تو اگر جہاں جہاں مجھ سے کوئی خرابی ہوئی ہو, کوئی غلطی ہوئی ہو, تو میں سب سے معذرت چاہتا ہوں. میرے کسی جملے سے, میرے کسی لفظ سے, میرے کسی انداز سے, میرے کسی تیور سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو اس پر بھی میں اس سے بہت معذرت چاہتا ہوں, دل کی اتھا گہرائیوں سے میں معافی مانگتا ہوں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ سب لوگوں نے مجھے بہت پیار دیا ہے, پورے پاکستان نے مجھے بہت پیار دیا ہے, عالم اسلام نے مجھے بہت پیار دیا ہے. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں آپ سب کا شکریہ ادا کر سکوں, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں اپنی ٹیم کا شکریہ ادا کر سکوں, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں اپنے پورے اس نیٹ ورک کا شکریہ ادا کر سکوں, مالکان کا شکریہ ادا کر سکوں, جو جو لوگ اس میں شامل تھے ان سب کا شکریہ ادا کر سکوں, میرے جو اسپانسرز تھے میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ میں جن حالات میں اس ٹرانسمیشن کو کرنے آیا تھا انہوں نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا اور اتنا ٹرسٹ کیا کہ بس بھر دیا. تو بہت شکریہ اپنے تمام اسپانسرز کا کہ جنہوں نے ماشاءاللہ اتنی زیادہ محبت اور اتنے پیار کے ساتھ میرا یہاں پر استقبال کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں خاص طور پر جو میرے ویورز ہیں
جو وقتاً فوقتاً ٹیلی فون کالز پر آ کر اپنے دکھ اپنے درد کا اظہار کرتے رہے اور آف ایئر بھی میں ان سے باتیں کرتا رہا. انہوں نے بھی مجھے بڑا حوصلہ دیا, میرے ایقان کو, میرے یقین کو, میرے اعتماد کو بہت مضبوط کیا ان سب نے. میں ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. میں اپنی فیملی کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے میرا ان حالات میں بہت بڑھ چڑھ کر میرا ساتھ دیا اور بڑی ہمت بندھائی. اور یہ باتیں آپ سب سمجھ سکتے ہیں کہ میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں. میں جن حالات میں اے آر وائی ڈیجیٹل آیا ہوں وہ کوئی بہت اچھے حالات نہیں تھے جب میں نے یہاں پر آ کر باغ ڈور سنبھالی ہے. یقیناً کچھ ڈفرینسز تھے, کچھ معاملات تھے جن کی بنیاد پر لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید عہدہ اور پیسہ انسان کو لے کر آتا ہے, لیکن اس سے آگے بھی بہت کچھ ہوتا ہے. زندگی میں ایک لفظ ہے, اصول. اصول اصول بہت بڑی شے ہوتا ہے اور انسان اپنے اصولوں کی بنیاد پر بہت کچھ چھوڑ دیتا ہے. میں نے جب وزارت کو خیر باد کہا تھا اور جب جھنڈے والی گاڑی سے اترا تھا تو اس وقت بھی ایک اصول تھا کہ سلمان رشدی واجب القتل ہے اور میں کسی صورت میں اس کی حمایت نہیں کر سکتا, یا میں وزارت کے منصب پہ رہ کر اسے سپورٹ نہیں کر سکتا. اصول اصول ہوتا ہے. لال مسجد کا ثانیہ اصول تھا, غلط ہوا تو لہٰذا چھوڑنی پڑی وزارت. بہت سے لوگ بعد میں آ کے روئے کسی پروگرام میں آ کے, لیکن میں تو لال مسجد کے ثانیہ سے پہلے ہی وزارت سے استعفیٰ دے چکا تھا. تو اصول ہوتے ہیں زندگی میں بہت سارے اور ان پر انسان کو کاربند رہنا چاہیے. بہت ساری معاملات آتے ہیں, بہت ساری ہرڈلز آتی ہیں, بہت ساری رکاوٹیں ہوتی ہیں, بہت ساری پریشانیاں ہوتی ہیں, لیکن وہ وقت ہی ہوتی ہیں. آگے پروردگار نے جو آپ کے لیے مقام تیار کر رکھا ہے وہ آپ نہیں جانتے, وہ کسی کو بھی نہیں معلوم ہوتا. بس یہ آزمائش ہوتی ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. تو جو اس راستے پر چلتے ہیں انہیں پر اللہ کی رحمتیں ہیں. تو یہ آپ سب لوگوں کی سپورٹ, آپ سب لوگوں کا پیار, اور جو شب توبہ مجھے سپورٹ ملی, میں آپ لوگوں کی سسکیاں اور آہیں تھیں جنہیں پروردگار کی بارگاہ میں نے پیش کیا تھا. میں اپنے رب کا صد ہزار بار شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے منتخب کیا آپ کے دکھوں کو, آپ کے درد کو اس کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے. میں تو اپنے پروردگار کی نوکری کرتا ہوں سامعین, میں تو اس کا ملازم ہوں, وہ میرا آقا ہے. جب تک وہ مجھ سے کام لے رہا ہے میں کام کرتا رہوں گا. جس دن آقا نے نوکری سے نکال دیا اس دن اسی کے دربار میں دوبارہ حاضر ہونا ہے, اور پھر وہ ہم سے یہ سوال کرے گا کہ میں نے جو تمہیں اپنی نعمتیں دی تھیں تم نے ان کا کما حق ہو حق ادا کیا کہ نہیں کیا. اور جواب یہی ہوگا, ہم ادا نہیں کر سکے, ہم تو تیری عبادت بھی کما حق ہو نہیں کر سکے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پھر ایک مرتبہ ٹیم کا بہت شکریہ, علماء کرام کا بہت شکریہ. اور ناظرین کرام, یہ ٹرانسمیشن آج یہاں پر اختتام پذیر ہو رہی ہے, لیکن آپ سے تعلق, آپ کا ساتھ, آپ سے محبت کا رشتہ کبھی نہیں ٹوٹ سکتا. سانسوں میں جب تک روانی ہے اور پروردگار نے جب تک کی لکھ رکھی ہے تب تک آپ کا اور میرا ساتھ انشاءاللہ رہے گا. سیلاب زدگان کو نہیں بھولنا ہے. میں عید ان کے ساتھ گزارنے جا رہا ہوں. میں یہ چاہوں گا کہ آپ بھی اپنی دعاؤں میں عید کی نماز کے موقع پر ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں, ان کا بہت خیال رکھیں. وہ بہت تڑپے ہوئے ہیں, بہت بلک رہے ہیں, بہت سسک رہے ہیں, اور اس وقت ان کو اپنوں کی ضرورت ہے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں ان کا دکھ بانٹنے کی. اے آر وائی ڈیجیٹل کوشش کر رہا ہے, احساس زندگی کا کوشش کر رہا ہے. آپ سب بھی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیجیے گا. میں اس ٹرانسمیشن کو ختم کرتا ہوں آپ کی نیک تمناؤں کے ساتھ اور آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ, اور خاص طور پر ٹرانسمیشن کو پائے تکمیل تک پہنچانے والے ایک ایک فرد کا, ٹیکنیشین, کیمرامین, ایڈیٹرز, جتنے لوگ ہیں سب کا نام لوں گا تو ہو سکتا ہے کسی کا نام رہ جائے اور وہ ناراض ہو جائے. جتنے لوگ ہیں اور جو سب جانتے ہیں جن کا میں نام لے رہا ہوں, ٹرانسمیشن میں جو موجود ہیں, جو پی ڈی میں تھے, جو اس وقت کیمرہ مین ہیں, جو ٹیکنیشینز تھے جنہوں نے ساؤنڈ پر جو تھے, اور جہاں جہاں پر بھی جس جس نے بھی ساتھ دیا ہے, میں ان سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ سب کو سلام تحسین کہ آپ نے عامر لیاقت کو یہاں پر پیش کیا. در حقیقت وہ سب آپ تھے جنہوں نے مجھے پیش کیا.